آج جو دنیا میں کڈنیز کے حفاظت کے حوالے سے جو عالمی دن منایا جا رہا ہے اس کا جو فوکس ہے وہ خواتین میں گردوں کی وہ بیماریاں جس سے وہ گردے ناکارہ ہوتے ہیں ان کی بچاؤ پہ جو ہے وہ اس کی حفاظت کرنے کے لیے وہ مہم ہے. اس سلسلے میں ہم نے ایل آر ایچ میں آج اس دن کے حوالے سے ایک ایکٹیویٹی کی جس میں ہم نے لوگوں کو سمجھایا کہ گردوں کی جو کون سی بیماریاں ہیں کہ جن سے بندہ بچا جا سکتا ہے, کون سے حفاظتی اقدامات ہیں کہ ان سے وہ بیماری سے وہ بچا جا سکتا ہے. اور اس حوالے سے میں واک کی گئی ہے اور لوگوں میں جو ہے مختلف اویئرنیس کی لیفلیٹس بینرز اور معلومات ان کو پہنچائے گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے بہت خوشی ہے کہ ڈیلی ریڈنگ انتظامیہ نے کوالٹی ڈے کے اوپر اس پروگرام کا اہتمام کیا ہے. گردے جو ہیں یہ بدن کا ایک انتہائی ضروری جز ہے, ان کے بہت سے کام ہیں اور اس سے بدن کی تذابیت, الیکٹرولائٹ بیلنس, خون کی کمی, کیلشیم بہت سے کام ہیں. بدقسمتی سے ہمارے ہاں گردے کی امراض کو ترجیح نہیں دی جاتی اور اس کو علی پر پکڑا نہیں جاتا. تو میرے یہ میسیج ہے کوالٹی ڈے کے تھرو تمام دوستوں سے, ڈاکٹر صاحبات سے, اپنے سے کہ اپنے گردوں کا خیال کریں اور 7-point فارمولہ پہ عمل کریں. یہ چیز اپنا بلڈ پریشر چیک کریں, پیشاب کا معائنہ کریں, شوگر چیک کریں, بدن کا کنٹرول رکھیں, گھر کی دوائیاں نہ کھائیں اور شوگر کا کنٹرول کے لیے اس سے مشورہ کریں. اگر کبھی پاؤں میں سویلنگ ہو, پیشاب میں جھاگ بنے, چپل میں خون کی کمی ہو تو گردے کے ٹیسٹ ضرور کریں. خام مخواہ کوئی دوائی اپنی مرضی سے نہ لیں اور حکیمی ہومیوپیتھک اس کا جال اور اسی قسم کی اور مشکل دواؤں سے پرہیز کریں. اللہ آپ کا حامی و ناصر. لیکن 8 مارچ 2018 جو میں رات کے دن ہم نے لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میں ورلڈ کڈنی ڈے منایا, اس سلسلے میں ہمارے ہاں ابھی لیکچر کا انتظام ہوا اور اس کے بعد ہم نے واک کیا. اس کا مقصد یہی تھا کہ عام لوگوں میں, ایون ہیلتھ پروفیشنلز میں, گردے کے متعلق جو اویئرنیس ہے اس کی آگاہی کے بارے میں جو ہے نا بات چیت ہو سکے. تو باقی عام لوگوں کے لیے میں یہی کہوں گا کہ بھائی اگر آپ کو ڈائبٹیز ہے تو پلیز اس کے بارے میں, اس کے کنٹرول کے بارے میں احتیاط کریں. آپ کو بلڈ پریشر تو اس کے کنٹرول کے بارے میں احتیاط کریں تاکہ آپ گردے کی مستقل مرض سے بچ سکیں, دردوں کی دوائیوں سے دور رہیں, حکیم کشتہ اور یہ اس طرح کی چیزوں سے ہمیشہ کی طرح ہمیشہ کے لیے دور رہیں تاکہ آپ سے گردے کی بیماری ہمیشہ کے لیے دور رہے. تھینک یو سو مچ.